अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल? उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह ताला आपकी तमाम खुशियां पूरी करे, अल्लाह ताला आपको तमाम जानों की खुशियां अता करे। और मेरे तमाम दोस्त मेरे चैनल पे आते हैं उनका शुक्रिया, और जो नए दोस्त हैं उनको दिल से खुशामदीद कहता हूँ। आज की वीडियो में जनाब आप लोगों से थोड़ी सी सुबह की रूटीन शेयर करनी है। और अभी चूँकि अजान फजर का टाइम, काफ़ी सारी अजानें हो चुकी हैं और काफ़ी सारी अजानें हो रही हैं। अल्लाह ताला अजाने देने वालों को सलामत रखे, अल्लाह ताला अजाने देने वालों की तफ़ैल बाकियों को भी हदायत अता फरमाए। ये ख़ास लोग हैं जो वो सर्दी में उठ के अल्लाह की ड्यूटी निभा रहे हैं, अल्लाह ताला इनको सलामत रखे। इनके तो फैल ज़िक्र मोहम्मद व आले मोहम्मद सलामत है। और हमें भी ज़िक्र मोहम्मद व आले मोहम्मद करने की और नमाज़ पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। तो अभी मैं जाऊँगा नमाज़ पढ़ने के लिए, वापस आके आप लोगों से थोड़ी सी रूटीन शेयर करूँगा, फिर आप लोगों को बस सलाम करूँगा। तो मिलते हैं नमाज के बाद। अस्सलाम वालेकुम, नमाज फजर मैंने अदा कर ली शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो सर्दियों चूँकि दिन ब दिन अपने ज़ोरों पे जा रही हैं, बहुत ज़्यादा धुंध पड़ी हुई है आज। ये दिन ब दिन ये धुंध कम से कम एक डेढ़ महीने तक मज़ीद बढ़ती जाएगी, या दो महीने तक, फिर आहिस्ता आहिस्ता कम होना शुरू हो जाएगी। ये सारा सुबह का सीन है जिस एरिया में मैं रहता हूँ। ये वाघा बॉर्डर से तकरीबन 12 किलोमीटर लाहौर की तरफ वॉस गार्डन फेज 4 है। और मैं हमेशा सुबह नमाज के बाद इस होटल पे आता हूँ, वो सी होटल है। ऊपर इसका बोर्ड लगा हुआ नज़र नहीं आ रहा सही तरह, इस पे नाश्ता करता हूँ। तो अभी नाश्ता कर लूँ, बाकी वीडियो आपसे बाद में शेयर करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम भाई जान, क्या हाल है? अभी से ठीक है आपकी? और सुनाओ, मैं होटल पे आया तो अभी यहाँ पे नाश्ते का टाइम ही हुआ, अभी तैयारी जा रही है। ये भाई मेरे पराठे तैयार कर रहे हैं, प्रासेस देखें। सुबह सुबह तलावर लगाई हुई है और साथ साथ काम कर रहे हैं, पराठे बना रहे हैं। अल्लाह ताला भाई को सलामत रखे, उनके कारोबार और इतने बरकत अता फरमाए। अल्लाह ताला दूसरे भाई के घर के बार नाम क्या आपका भैया? आपका नाम क्या? इशफाक। माशाल्लाह,
ابھی آرام آرام سے روشنی ہو رہی ہے، بڑا خوبصورت منظر ہے صبح کا، ہوٹل والوں کی ٹی وی سے بڑی تیزی سے جاری ہے، تیاری میں مصروف ہیں، یہ ان کا کھانے پکانے کا ٹھیک ہے، چائے وغیرہ بنانے اور سالن بنانے والا، اور یہاں پہ یہ تندور ہے روٹیوں والا، اور وہ سامنے توا ہے پراٹھوں والا، تو ابھی تقریباً 10-15 منٹ لگیں گے ناشتے میں، تو خیر کوئی بات نہیں، جیسے ہی ناشتہ تیار ہوتا ہے تو میں ناشتہ کر لیتا ہوں۔ لین دین کا تو بڑا بتا تھا، لیکن لین دین تو معاملے سے نا ہے صحیح دے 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 نہ مارا پتا میں ناشتہ کر کے نکل آیا، ابھی تک دھند جو ہے نا بڑی شدت کے ساتھ دھند ہے، اور ابھی ہوٹل پہ ایک بندہ واقعہ سنا رہا تھا کہ رات کو ایکسیڈنٹ ہوا کسی جگہ، تو اس ایکسیڈنٹ میں بارات واپس جا رہی تھی دلہن کو لے کے، ایکسیڈنٹ ہو گیا، اس میں 7 لوگ ایک فیملی کے اور 15 لوگ ایک فیملی کے نا، ان کی جگہ پہ ڈیتھ ہوگی، گاڑیوں کو آگ لگ گئی، دھند کی وجہ سے ٹکرائیں گے آپس میں، تو آگ لگنے کی وجہ سے 14 اور 7 تقریباً 21 لوگوں کی ڈیتھ ہوگی، بڑی قابل افسوس اور بڑی عبرتناک بات صبح صبح میں نے سنی، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی مغفرت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے دفعل ہماری ہدایت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائے۔ تو ابھی چونکہ میں اپنی رہائش کے قریب ہوں، دھند بہت زیادہ پڑی ہوئی ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ گلیوں محلوں کے سین آپ چیک کر سکتے ہیں کتنی زیادہ دھند ہے، تو میں اپنی منزل پہ آ گیا، اپنے مکان پہ فلیٹ پہ آ گیا ہوں واپس، بہت زیادہ ٹھنڈ ہو گئی ہے، اب میں نے اپنے روم پہ جا کے کم از کم 3 گھنٹے ریسٹ کرنا ہے، اس کے بعد میں آفس میں بیٹھوں گا اٹھ کے، دریال کے ساتھ میرا فلیٹ اور کمرہ ہے، ادھر میں آرام کرتا ہوں ریسٹ کرتا ہوں، تو آ گیا میں اپنے کمرے میں، شکر اللہ کا بڑا اچھا موسم بنا ہوا ہے، باہر ٹھنڈ بھی ہے، دھند بھی ہے، چڑیوں کا چہچہانا بھی ہے، بزرگ لوگ دیکھے میں نے کچھ ذکر اذکار کرتے ہوئے،
روز میں دیکھتا ہوں کافی باشعور اور ذاکر اللہ اللہ کا ذکر کرنے والے لوگ میں نے دیکھے, دیکھ بھی رہا ہوں, میں بھی دیکھ رہا ہوں ان کو, یقین مانے لطف آتا ہے. تو میں نے اپنی صبح کی روٹین آپ لوگوں سے شیئر کی, امید آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ تعلم مرگ میری اس روٹین کو, جو ہمیشہ کی روٹین ہے, اس کو سلامت رکھے, اسی روٹین کے ساتھ سلامت رکھے مجھے, اور اسی روٹین پہ مجھے موت عطا کر دے. تو آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ, آپ نے میری ویڈیو دیکھی. جو لوگ میرے چینل پہ نئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اور جو پرانے لوگ میری ویڈیو دیکھتے ہیں ان کا بہت بہت شکریہ. آج کی ویڈیو میں یہی روٹین شیئر کرنی تھی, ایک شعر کے ساتھ. اللہ حافظ کہوں گا آپ لوگوں کو. شعر آپ لوگوں کو سنا سنایا ہوگا لیکن میں اپنی زبانی سنا رہا ہوں. کی محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں, کی محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا, لوح و قلم تیرے ہیں. وسلام, اللہ حافظ.